کے یہ یہاں کی پبلک کو پوری پبلک پورا مجمع ذرا تھوڑا سا آواز بلند کر کے اس کو ورد کرے پڑھے لا الہ الا کرتا ہوں تاریخ کے حوالے سے پھر دونوں ہاتھوں کو لہراتے ہوئے اس بند کا استقبال کیجیے لا الہ الا اللہ جب طوفان کی موجوں نے کہہ دیے سبحان اللہ دشمن کی کمر ایک عذاب ہے یہ اثر ٹوٹ گئی دشمن کی کمر پانی کی لہروں نے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ الا اللہ ارے اللہ الہ اب بیٹھیے اب دل خیر آبادی جب تک 500 کا نوٹ کوئی بندہ نہیں لے کر کے آئے گا اب دیکھتا ہوں کمیٹی والے کیسے آپ خاموش رہتے ہیں تمام ڈاکٹر ایک بار نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ عبداللہ سالم قمر صاحب مولانا آ گئے مولانا عبداللہ سالم قمر صاحب دشمن کی کمر ایک عطا کا ہے یہ اثر ٹوٹ گئی دشمن کی کمر پانی کی لہروں نے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اب یہ بند حضرت مولانا عبداللہ سالم صاحب یہاں پہ تشریف لا چکے ہیں
ایک بندہ اور پیش کرتا ہوں گا فرمان لا الہ الا اللہ کے حکم سے اس کے یوسف نے توجہ چاہوں گا کہ حکم سے اس کے یوسف نے قید سے آزادی پائی. میں نے کہا ہے ابھی 500 کا نوٹ نہیں آیا ہے اور میں بھی یو پی سے آیا ہوں. اب دیکھتا ہوں کیسے خاموش بیٹھتے ہیں. میں نام تو جانتا نہیں ورنہ زبردستی ان سے نکلوا سکتا تھا. پیش کرتا ہوں یہ موبائل بھی دے چکے ہیں محمود بھائی ہیں اور شمشاد بھائی ہیں. یہ دونوں بھائیوں کو شریک کرتا ہوں اور کم سے کم امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ 500 کا نوٹ اس رومال میں آئے گا. ملحدہ فرمائے شہروز شہروز ماشاء اللہ. جب تک وہ نہیں آئیں گے شہروز بلکہ دو روز یکسو نہیں شمشاد نہیں. بہرحال آپ کو آنا پڑے گا انشاءاللہ. کمیٹی کے ذمہ دار ہے لا الہ الا اللہ حکم سے اس کے یوسف نے قید سے آزادی پائی. حکم سے اس کے یوسف نے قید سے آزادی پائی. یونس کو مچھلی میں رکھا یونس کو مچھلی میں رکھا دیا خوب کو بینائی دیا خوب کو بینائی. حکم سے اس کے یوسف نے قید سے آزادی پائی. یونس کو مچھلی میں رکھا دیا خوب کو بینائی. اس کے کرم کا اس کے کرم کا اس کے کرم کا کیا کہنا اس کے کرم کا کیا کہنا بولے طوطا اور مینا. اس کے کرم کا کیا کہنا بولے طوطا اور مینا. سب سے نرالی اس کی عطا لا الہ الا اللہ لا الہ الا والا ہے اللہ رحمت والا ہے اللہ عظمت والا ہے اللہ برکت والا ہے اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اب جاتے جاتے